بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. تندی بعد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. ہمارا لیڈر اس قوم کی خاطر جیل میں ہے. آج ہم سے ہمارا انتخابی نشان لے لیا گیا، لیکن ہم بلے کے نشان کے ساتھ نہیں، ہم عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے نظریے کے ساتھ ہیں. ہم نے اس جماعت کا انتخاب جب کیا تو یہ سوچ کے کیا کہ اس راہ میں مشکل آئیں گی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ حق کے راستے میں آپ اکیلے رہ جاتے ہیں. ہاں، ہم اکیلے ہوں گے اوپر کی سطح پہ کہ نظام ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہمارے خلاف فیصلے آئے ہیں، سارا کچھ ہمارے خلاف ہوا ہے، لیکن اللہ ہمارے ساتھ ہے، قوم ہمارے ساتھ ہے، انشاءاللہ مظلوموں کی آہ آواز ہمارے ساتھ ہے. ہمارا لیڈر جیل میں ہے، اس کا حق ہے ہم پہ کہ ہم اب یہ عہد کریں پوری پاکستانی قوم کہ اگر بلہ ہمارے ساتھ نہیں رہا تو ہمارا ضمیر ہمارے ساتھ ہے. ضمیر کی آواز پہ جو عمران خان صاحب کی تحریک انصاف کی آفیشیل لسٹ آئے گی، جس میں جس حلقے میں جو جو ایم پی ایم این اے اس کی لسٹ آ بھی چکی ہے، جو ٹکٹیں عمران خان صاحب تحریک انصاف نے جاری کی ہیں، پوری پاکستانی قوم تہیا کر لے کہ پہلے اگر ہم نے ایک ووٹ ڈالنا تھا تو اب ہم نے اپنے دوست احباب کو قائل کر کے ہم نے 10 ووٹ ڈالنے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو. بلہ گیا ہے، نہ عمران خان گیا ہے، نہ تحریک انصاف گیا ہے. اسی طرح کی ایک سخت رات تھی، اسی طرح کی ایک مشکل رات تھی 9 اپریل کی رات، اور یہ آج ایک اور مشکل رات ہے 14 جنوری 2024. لیکن انشاءاللہ العزیز ہم یہ ثابت کریں گے کہ ہم ایک زندہ قوم کے نمائندے ہیں، اور ہم نے عمران خان صاحب کے ساتھ مل کے ہم نے تہیا کیا، ہم پاکستان کو وہ ملک بنائیں گے جس کا خواب قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا. آپ نے بالکل حوصلہ نہیں ہارنا، آپ نے اپنی ہمت جوان رکھنی ہے. یہی ہم سے ہمارا لیڈر چاہتا ہے، یہی ہماری خواہش ہے، اور انشاءاللہ العزیز اتنی بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے لوگ جیت کے آئیں گے قومی اسمبلی میں کہ انشاءاللہ العزیز پچھلا ریکارڈ بھی ٹوٹ جائے گا. قوم نے تھوڑی سی ہمت پکڑنی ہے، تہیا رکھنا ہے، انشاءاللہ اپنے لوگوں کو ہم نے پاس کرنا ہے. پاکستان زندہ باد، پاکستان تحریک انصاف، اور عمران خان صاحب پائندہ باد.